अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। 44 साल फैसल अकरम ने हफ्ते की सुबह यहूदी इबादतगाह में मौजूद 4 अफराद को यरगमाल बना लिया था और वो बाद अज़ां पुलिस की फायरिंग से मारे गए थे, जबकि यरगमालियों को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया गया था। मलिक फैसल की जानिब से यरगमाल बनाए गए 4 अफराद में कनीसा का रब्बी भी शामिल था। 4 यरगमालियों में से एक को 6 घंटे बाद रिहा कर दिया गया, जबकि बाकी 3 को मज़ीद कई घंटे बाद पुलिस ने बाजियाब करवाया। दोस्तों, वाज़ह रहे कि कनीसा में जब ये वाक़या पेश आया तो वहाँ होने वाली इबादत को लाइव स्ट्रीम किया जा रहा था। इस लाइव स्ट्रीम फीड में एक शख्स को ऊंची आवाज़ में ये कहते सुना जा सकता था कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुँचाना चाहता। वो इस दौरान कह रहा था, मेरी बहन से फ़ोन पर मेरी बात करवाएं और मैं मर जाऊँगा। उन्हें यह भी कहते सुना गया कि अमेरिका के साथ कुछ गलत है। सिक्योरिटी एहलकारों के मुताबिक मलिक फैसल को अमेरिका में कैद पाकिस्तानी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई का मुतालबा करते हुए भी सुना गया, और यूं डॉक्टर आफिया सिद्दीकी का नाम एक बार फिर मीडिया की जीनत बन गया। दोस्तों, आज की वीडियो में हम डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की मुकम्मल कहानी जानेंगे, लेकिन इससे पहले हम आपको वो 5 सवाल बताएंगे जो कि एक मगरबी औरत ने डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के बारे में मगरब से ही पूछे, और इस दूसरी औरत की कहानी भी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की कहानी से जुड़ी है। दोस्तों, याद रहे कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को एक अमरीकी अदालत ने अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौज और हुकूमत के एहलकारों पर मुबैना तौर पर कातिलाना हमले और कत्ल की कोशिश करने के 7 इल्ज़ामात में मुजरिम करार दिया था और उन्हें 86 साल कैद की सज़ा सुनाई थी। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के इंसानी अलमिये पर आलमी ज़मीर कहाँ सोया हुआ है? जमहूरियतों के चैम्पियन और आलमी इंसानी हकूक़ के दावेदार क्यों चुप साधे बैठे हैं? इंसानी हकूक़ की तंजीमें इस जुल्म सितम और खुली इंसानी खिलाफ वर्जी पर क्यों खामोश हैं? अक़वाम मुत्तहिदा और रेड क्रॉस कहाँ हैं? दोस्तों, ये वो 5 सवालात हैं जो मगरब से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून ने उसी मगरब से किए जहाँ वो पली बड़ी, अपनी ज़िंदगी का तवील अरसा गुजारा। ये सवालात एक ऐसी खातून के बारे में हैं जो इंसानी हकूक़ और आलमी तंजीमों से हमदर्दी का एक लफ्ज़ नहीं सुन सकी। आइए आलमी सतह पर पजीराई हासिल करने वाली इन 2 ख़वातीन की कहानी पढ़ते हैं। ये सिर्फ़ एक दास्तान या कहानी नहीं, बल्कि ये दरअसल 2 तहज़ीबों और 2 मुआशरती निज़ामों का पर्दा चाक करने वाली रुदाद है। ये 2 ऐसी औरतों की कहानी है जिनमें से एक का ताल्लुक़ मगरब से और दूसरी का मशरिक़ से। कल जब मगरबी औरत मशरिक़ की कैद में थी तो उसके साथ क्या सलूक हुआ, आज जब मशरिक़ की बेटी मगरब की कैद में है तो उसके साथ क्या हो रहा है? दोस्तों, पहले इस मगरबी खातून की ज़बानी सुनिए। अपनी कैद की रुदाद बयान करते हुए कहती हैं, तालिबान अक्सर मेरा जिक्र बतौर कैदी नहीं बल्कि मेहमान करते हैं और कहते हैं कि अगर तुम गमज़दा हो तो हम भी मुज़तरिब रहते हैं। ये लोग मेरे साथ बेहद नर्म, इंतहाई शरीफ और एहसास रखने वाले हैं। मैं चाहती हूँ हर शख्स ये जान ले कि मुझसे कैसा अच्छा सलूक हो रहा है। ये है मगरबी औरत के अल्फाज जो मशरिक़ की कैद में थी। इस्लाम के शहदाइयों ने खातून होने के नाते इसकी बेहद इज़्ज़त की। उनका कहना था, हमारे नबी ने भी ऐसा ही किया था। जंग में एक खातून को कैदी बनाकर लाया गया। आपने फरमाया, इसके सर पर दुपट्टा रख दो। अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह, ये तो गैर मुस्लिम है। आपने फरमाया, बेटी तो बेटी है, खा किसी की भी हो। दोस्तों, तारीख़ गवाह है मुसलमानों ने हमेशा हकूक़ का ख्याल रखा। यूरोपी अक़वाम से ताल्लुक़ रखने वाली इस औरत का नाम इवान रेडली है। ये 1959 में इंग्लैंड में पैदा हुई। अपने आबाई इलाके से सहाफ़त का आगाज़ किया और फिर तरक्की के मनाजिल तय करती हुई आलमी सतह पर संडे एक्सप्रेस तक जा पहुँची। रेडली ने 10 सालों में संडे एक्सप्रेस, दी ऑब्ज़र्वर, डेली मिरर और इंडिपेंडेंट ऑन संडे के लिए ऐसी रिपोर्ट्स बनाई जिनसे उनका शुमार नुमायाँ और काबिल एतमाद सहाफ़ियों में होने लगा। उन्होंने CNN, ITN चैनल के लिए अफ़गानिस्तान, इराक़ और फ़लस्तीन के सफ़र किए और सहाफ़त के मैदान में कई इनामात और एज़ाज़ात जीते। 2001 में जब अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर जलगार का फ़ैसला किया तो उन्हें अपनी इंतज़ामिया की तरफ से इस्लामाबाद जाने के लिए कहा गया। यहाँ पहुंचकर रेडली ने अफ़गानिस्तान जाने के लिए वीज़ा के हसूल की भरपूर कोशिश की, लेकिन नाकाम रही। उधर अफ़गानिस्तान पर शब खून मारने और तालिबान को नेस्त व नाबूद करने के लिए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी थी।
چنانچہ ریڈلی نے اپنی پیشہ ورانہ ذمہ داریاں نبھانے کے لیے ہر حال میں افغانستان جانے کا تہیہ کر لیا اور روپ بدل کر خفیہ طریقے سے غیر قانونی طور پر افغانستان جانے کے لیے مقامی آپریٹروں کی مدد سے روانہ ہو گئیں۔ وہاں اس نے اپنا کام کیا اور جلال آباد سے واپس آتی ہوئی وہ افغانستان اور پاکستان کے بارڈر کے قریب ہی تھیں کہ طالبان کے ہاتھوں پکڑی گئیں۔ ان دنوں امریکہ کے وائٹ ہاؤس سے لے کر برطانوی 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ تک حکومتی ایوانوں میں ایوان ریڈلی ہی کے چرچے تھے۔ ہر کوئی ایوان ریڈلی کے لیے پریشان تھا۔ ہر روز لاکھوں افراد، تنظیمیں اور حکومتیں ان کی رہائی کا مطالبہ کرتی تھیں۔ پھر ایک دن انہیں رہائی مل گئی۔ دنیا بھر کے ذرائع ابلاغ طالبان کی قید میں رہنے والی ایوان ریڈلی کے خیالات سننے کے لیے بے چین تھے۔ اس نے رہائی کے بعد طالبان کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں کہا۔ دوستو، وہ طالبان جنہیں مہذب دنیا اجڑ گنوار تہذیب و اخلاقیات سے عاری اور انسانیت کے لیے خطرہ قرار دے رہی تھی، ان کی قید میں ایک دشمن ملک کی جاسوس خاتون کے ساتھ جو سلوک ہوا وہ ایسا حیرت انگیز اور روحانی اخلاقیات سے بھرپور نمونہ تھا کہ ایوان ریڈلی متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں۔ چنانچہ رہائی کے بعد انہوں نے اسلام کا مطالعہ شروع کیا اور 30 ماہ بعد وہ 1.25 ارب مسلمانوں کی برادری میں شامل ہو گئی۔ مسلمان ہونے کے بعد انہوں نے کئی مقالے اور ڈاکومنٹریز تیار کیں۔ ان کی 2 کتابیں طالبان کے ہاتھوں میں اور جنت کا ٹکٹ بہت مشہور ہوئیں، جن میں انہوں نے دہشت گردی اور اعتدال پسندی کے پراپوگنڈے کو اسلام میں ابہام پیدا کرنے کی مغربی سازش قرار دیا۔ دوستو، اب آتے ہیں دوسری عورت کی طرف۔ مشرق سے تعلق رکھنے والی اس خاتون کا نام عافیہ صدیقی ہے۔ یہ 2 مارچ 1972 کو کراچی کے ایک تعلیم یافتہ گھرانے میں پیدا ہوئیں۔ ان کے والد محمد صدیقی پیشے کے اعتبار سے ڈاکٹر تھے۔ عافیہ نے اپنی محنت اور ذہانت کے بل بوتے پر امریکہ کی صف اول کی یونیورسٹی MIT سے 1995 میں علم حیاتیات کے شعبے سے ڈگری حاصل کی۔ اس کے بعد ایک اور اعلیٰ تعلیمی اور تحقیقی ادارے برینڈیز سے PhD کی اعلیٰ سند حاصل کی۔ تعلیم کے دوران عافیہ نے ایک پاکستانی ڈاکٹر امجد خان سے شادی کر لی جو بوسٹن میں مقیم تھا، لیکن کچھ عرصہ بعد دونوں میں جدائی ہو گئی۔ اس کے بعد عافیہ صدیقی اپنے بچوں کے ساتھ والدہ کے ہاں رہنے لگیں۔ 30 مارچ 2003 کو عافیہ صدیقی اپنی والدہ کے گھر سے کراچی ایئرپورٹ کے لیے ٹیکسی میں سوار ہوئیں۔ ان کے ساتھ 3 بچے تھے۔ گھر سے ایئرپورٹ تک کے راستے میں انہیں پکڑ کر بچوں سمیت FBI کے حوالے کر دیا گیا۔ عافیہ کی والدہ اور بہن ڈاکٹر فوزیہ صدیقی کو اس وقت علم نہیں تھا کہ عافیہ اور ان کے بچوں کے ساتھ کیا ہوا، مگر یہ خبر سننے کے بعد دونوں ماں بیٹی نے اس وقت کے وزیر داخلہ فیصل صالح حیات سے عافیہ اور بچوں کی بازیابی کی درخواست کی، لیکن انہیں خاموش رہنے کا حکم دیا گیا۔ احتجاج کرنے پر خطرناک نتائج کی دھمکیاں دی گئیں۔ 5 سال تک عافیہ کا کچھ پتہ نہ چل سکا۔ 6 جولائی 2008 کو اسلام آباد میں پریس کانفرنس میں قیام امن کے لیے متحرک ایوان ریڈلی نے انکشاف کیا کہ کابل کے قریب بگرام ایئر بیس پر ایک پاکستانی خاتون بغیر کسی جرم کے 4 سال سے مردوں کی جیل میں قید ہے۔ قیدی نمبر 650 کی بیرک سے بلند ہوتی صدائیں بگرام جیل کو دہلا ڈالتی ہیں۔ اسے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کی چیخ و پکار پوری جیل میں سنائی دیتی ہے۔ اذیت اور تشدد کی وجہ سے وہ مسلمان عورت اپنا ذہنی توازن تک کھو بیٹھی ہے اور کوئی اس کا پرسان حال نہیں۔ پھر انہوں نے عافیہ کو برآمد کروانے کے لیے امریکی حکام سے، جو اسے سرے سے اپنی تحویل میں لینے پر انکاری تھے، 2 سوال کیے۔ عافیہ 2005 تک FBI کی انتہائی مطلوبین کی فہرست میں واحد خاتون تھی۔ اگر امریکہ نے اسے گرفتار نہیں کیا تو 2005 کے بعد کیا ہوا؟ وہ اس فہرست سے غائب ہے۔ دوسرا یہ کہ گوانتانامو بیس سے آنے والے معظم بیگ نامی قیدی نے بتایا کہ جب وہ بگرام جیل میں تھا تو قیدی نمبر 650 کی چیخیں پورا جیل سنتا تھا۔ یہ قیدی واحد پاکستانی خاتون قیدی تھی۔ اگر وہ عافیہ نہیں تھی تو وضاحت کی جائے کہ وہ کون تھی۔ دوستو، ایوان ریڈلی کے صحافیانہ دلائل جب عدالت میں سامنے آئے تو FBI کے حکام کے پاس چارہ نہ رہا کہ وہ اسے عدالت میں پیش کریں۔ چنانچہ 5 اگست 2008 کو عافیہ کو نیو یارک کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ امریکی قانون کے مطابق کسی خاتون کی جیل میں برہنہ تلاشی نہیں لی جاتی
لیکن عافیہ صدیقی کو نیو یارک میں وفاقی عدالت US کورٹ سدرن ڈسٹرکٹ میں پیشی کے لیے لے جایا جانے لگا تو ذلت آمیز طریقے سے برہنہ تلاشی لی گئی۔ ان پر یہ الزام لگایا گیا کہ انہوں نے بگرام جیل میں امریکی فوجیوں پر گولی چلائی۔ اس بات کے ٹھوس دلائل اور شواہد نہ ہونے کے باوجود 4 فروری 2010 کو امریکی جیوری نے ان پر فرد جرم عائد کر دیا۔ دوستو، ابھی یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کون سی تہذیب جاہل، اجڑ اور گنوار ہے اور کس تہذیب کے علمبردار آج بھی اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔